बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अजीज तालिबात, हम क्या पढ़ रहे हैं? नमाज का तरीका और मसाइल। अच्छा, तो क्या पढ़ा हमने? नमाज की फलानी शराइत। कितनी शराइत पढ़ ली? 5। नंबर 1, तहारत, नंबर 2, सजद, 3, पाबंदी वक्त, 4, इस्तकबाल किबला, 5 नियत। चलिए अब आगे चलते हैं। आगे आज हम क्या पढ़ेंगे? नमाज में नियत के ज़ाहिरी और बातिनी आदाब क्या हैं? हाँ, नमाज में नियत का ज़ाहिरी अदब ये है कि नमाजी जहाँ कहीं नमाज अदा करना चाहे, इसे चाहिए कि वो अपने पूरे जिस्म को किबला रुख कर ले और फ़र्ज या नफल जिस नमाज का इरादा रखे दिल से इसकी नियत करे। ज़बान से नियत के अल्फाज कहना बेहतर है, ख्वाह किसी ज़बान में हो, ताकि दिल और ज़बान दोनों में मुआफ़क़त हो जाए। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी मोमिन नहीं होता यहाँ तक कि उसका दिल ज़बान के साथ और ज़बान दिल के साथ बराबर ना हो। यानी अब जब इंसान, यहाँ से बहुत सारे पहलू निकलते हैं, लेकिन बस थोड़ी सी बात करेंगे। जब इंसान कलमा पढ़ के मुसलमान होता है, काफर से मुसलमान होता है, तो वहाँ भी एक कलमा फिल्मों ड्रामों में भी पढ़ा जाता है। पता है आपको, हिंदू लोग, दूसरे मजहब वाले लोग भी फिल्में बनाते हैं, मुसलमानों की भी बनाते हैं, वो भी कलमा पढ़ते हैं, पर वो मुसलमान नहीं होते, क्योंकि जो कलमा दिल की तस्दीक और ज़बान के इकरार के साथ पढ़ा जाएगा वो ईमान की कैफियत पैदा करेगा। इस तरह दिल और ज़बान का एक साथ होना ज़रूरी है। लेकिन जब आप नमाज पर हैं तो नमाज के लिए ज़बान से कहना बेहतर है, कहना बेहतर है। लेकिन अगर आप ज़बान से नहीं भी कह रहे तो आपकी ज़बान वही कहना चाह रही है जो आपका दिल कह रहा है। दिल कह रहा है, दिल की वही नियत है। अगर दिल ने नियत कर ली है कि हम नमाज के लिए खड़े हुए हैं, क्योंकि पहले नियत है, आपने वुजू किया तो आपकी सारी नियत शुरू हो गई ना। आपने वुजू किया, किसके लिए किया? अभी वैसे भी वुजू करते हैं, अब हमने नमाज के लिए वुजू किया, अब नमाज की जगह पे जाएंगे, नमाज पढ़ेंगे, किबला रुख खड़े होंगे, तो ये सारी की चीजें क्या है? नमाज की नियत है, नियत है। और जब बिल्कुल किबला रुख खड़े हो जाएंगे, अपने जिस्म को भी सीधा रखेंगे, एक्टिव करके खड़े होना है। अब आप लोगों से मैं ये कहना चाहूंगी कि ये भी एक सुस्ती है, काहली है। हम लोग हैं, बूढ़े हो गए हैं, ऑपरेशन हो चुके हैं, और हमें भी चाहिए, फिर भी कोशिश करनी चाहिए। मैंने मस्जिद नबी शरीफ में देखा, इतनी इतनी मोटी औरतें, बड़ी बड़ी मजबूर औरतें, मैंने उनको अपनी आंखों से देखा कि हम कई बार कुछ तरावियां बैठ के भी पढ़ लेते थे, कुछ खड़े होके, लेकिन मैंने उनको देखा हर रकत वो इतनी मुश्किल से खड़ी होती तो खड़े होके क़याम करके वो पढ़ती थी। तो कभी भी बेटा, जो खास तौर पर जवानी के आलम में, सेहत के आलम में, छोटी मोटी बीमारी को खातर में ना लाया करें। नमाज बैठ के नहीं होती है। कहते हैं जो जानबूझकर सुस्ती में, काहली में बैठ के नमाज पढ़ेगा तो वो क़यामत के दिन उठ के अल्लाह के हुजूर खड़ा होने की कोशिश करेगा, पर उठ नहीं सकेगा। फरिश्ते उसकी कमर पे मारेंगे कि उठ क़याम कर रब के हुजूर, पर वो नहीं खड़ा हो सकेगा। इसलिए आप लोगों को मैं ये कहना चाहती हूँ कि अगर मतलब महफिल करवाई, थोड़ा सा काम किया, तो मैंने अक्सर बच्चियों को देखा बैठ के नमाज शुरू कर लेती हैं। बैठ के नमाज नहीं होती है आपकी, खास तौर पर यही तो इम्तिहान है आपका। चाहे कितना भी मुश्किल में हो, आप क़याम फर्ज है, क़याम फर्ज है, आपको खड़े होना है। तो इस तरह किबला रुख खड़े होना है। और क्योंकि ये फिर बात और लंबी हो जाएगी, मुख्तसर कर रही हूँ, तो बहरहाल बैठ के नमाज नहीं पढ़नी, पूरे रुकू सजूद अच्छे तरीके से खुशू खजू के साथ अदा करने हैं, बैठना नहीं है, किबला रुख खड़े होना है। अपना ये सीना, ये कंधे बिल्कुल सीधे हों। अब जहाँ किबला नहीं होगा वो फिर आगे चल के और बात आएगी। फिलहाल आपने जब अपने घरों में कहीं हैं, जहाँ भी हैं, आप मुसल्ले पर हैं, तो किबला रुख खड़े होना है, सीधा रुख रखना है, आपका सीना, आपका चेहरा बिल्कुल किबला की सिमत रहे। समझ आइए, किबला का मतलब ये सामने, किस तरफ सामने? जहाँ खाना काबा की सिमत पड़ती है वहां सामने रहे, तो वहां सामने खड़े होना है। और बहालते मजबूरी कभी ऐसा हो जाए, कभी ऐसा हो जाए, क्योंकि मजबूरी की फिर गुंजाइशें साथ साथ वो मिलती हैं, इस्लाम दीन में तंगी नहीं है। लेकिन ये नहीं कि बात बात पे इतनी आसानी भी नहीं है कि हम कहें बात बात पे रोजा छोड़ दिया, बात बात पे हमने रुख मोड़ लिया, नहीं, ऐसा नहीं। बहुत मजबूरी के आलम में इन्नमल अमालु बिन्नियात। तो उस तरह से जब आप खड़े होंगे, मिसाल के तौर पर एक औरत, हम औरतों ही की ज्यादा बात करते हैं, अब उसका बच्चा कोई रो रहा है, उसके साथ चिपक रहा है, तो वो नमाज में है, तो अपने बच्चे को उठा सकती है, लेकिन क्या करेगी? अपना रुख काबे से नहीं मोड़ेगी, अपना सीना काबे की तरफ रखेगी। अगर उसकी
تھوڑی سی نظر بھی ادھر پھر گئی مجبوری کے عالم میں تو اس کا سینہ نہیں پھرنا چاہیے. ویسے تو نظر بھی نہیں پھرنی, یہ بھی آپ کو بتا دوں, نظر آپ کی مصلے کی جگہ پہ سجدے کی جگہ پہ ہونی چاہیے. جہاں مصلہ بچھایا آپ نے, جہاں آپ کا سجدہ جائے گا وہاں آپ کی قیام میں نظر رہے گی. کیا بولا میں نے؟ جہاں سجدہ کرنا ہے. لیکن مجبوری کے عالم میں اگر کبھی ایسا ہو جاتا ہے تو ماں بچے کو اٹھا کے لے لیتی ہے, ساتھ لگا بھی لیتی ہے, لیکن وہ نماز نہیں توڑتی اور اس کی نماز ہو جائے گی. شرط یہ ہے کہ اس کو اپنا رخ قبلائی کی طرف رکھنا ہے, اپنا سینہ اس کو قبلائی کی طرف. مزید پھر اس کے پر آگے چل کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے کوئی سوال آئے گا یا مزید بات ہوگی. اس طرح سے جو ہے نا قبلہ رخ کھڑے ہونا ہے نماز کے قیام کے لیے. اپنی نیت کرنی ہے, اور نیت اپنے زبان سے بھی کر لیں, دل سے بھی کر لیں. اگر دل کی زبان کی نہیں ہوتی ہے تو دل کی لازمی چاہیے, کیونکہ دل کی تصدیق ہی اصل نیت ہے. نیت کے بغیر نمازی عام حرکات اور سکنات کا مجموعہ تو ہو سکتی ہے لیکن اسے نماز قرار نہیں دیا جا سکتا. یعنی اگر دل کی نیت ہی نہیں ہے, قلب تصدیق ہی نہیں کر رہا, تو زبان سے حالی بقول علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا نا کہ دل سے کہہ بھی دیا, زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل. جو اگر دل تیرا مومن نہیں, یا اس طرح کا شعر ہے میرے ذہن سے نکل گیا, زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل. تو خالی زبان سے لا الہ کہنے سے نہیں جب تک دل کی تصدیق نہ ہو جائے. تو اس طرح سے اس قلبی کیفیت کی جو ہے نیت اس قلبی کیفیت کی آئینہ دار ہوتی ہے جو باطنی ادب, مشاہدہ جمال محبوب اور اس کی حضوری کی تڑپ و لگن سے عبارت ہے. یہی طالب حق کی آخری منزل ہے. یہی طالب حق کی آخری منزل, یہاں پر ہی ہم بات کر لیتے ہیں. جو حق کا طالب ہے اس کی آخری منزل بھی یہی ہے کہ وہ تڑپ میں, کس کے تڑپ میں؟ اللہ کی محبت میں, اللہ کی تڑپ میں. اور آخری منزل بھی اس کی یہی ہے کہ وہ اللہ کے حضور جھکا ہوا ہو, اور اللہ کے حضور اس کا دل جھکا ہو, اس کا چہرہ جھکا ہو. اگر چہرہ نہیں ہم جیسوں کا جھک سکتا تو کم از کم دل تو جھکا ہوا ہو. تو جو صحیح معنوں میں حق کے طالب ہیں ان کی آخری منزل یہی ہے. اور یہ آخری منزل پوری طرح سے عشق کے ساتھ, حق کے ادائیگی کے ساتھ, حق کے بندگی کے ساتھ کس نے پائی؟ حضرت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ظاہر اللہ کے پیغمبر ہیں نا, وہ تو ہیں پیغمبر, وہ تو ان کی تو مطلب کوئی مثال ہو ہی نہیں سکتی, وہ تو سب سے منفرد شخصیت ہے نا. یہ سیدنا امام حسین علیہ السلام نے آخری وقت نماز ادا کی, سجدہ کیا, اور یہی طالب حق کی نشانی ہے. یہی وجہ ہے کہ رب نے بھی پھر ایسے لوگوں کے لیے فرمایا ہے کہ یہ روحیں وہ ہیں جن سے میں راضی ہوں, ٹھیک ہے, جن سے میں راضی ہوں. تو اس طرح سے حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام نے آخر وقت میں نماز ادا کی, سجدہ ادا کیا. اور اس پر مزید ہم بات کرتے رہتے ہیں, آپ بھی کریں گے, ہم بھی انشاءاللہ کریں گے کہ سیدنا امام حسین علیہ السلام جو جتنی بھی سیدہ کائنات کی آل ہیں, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل ہیں, یہ سارے پاک ہیں. کیا ہیں؟ یہ پاک ہیں. یہ قرآن سے ثابت ہے. اور پھر انہوں نے اپنا حق بندگی ادا کر کے دکھا دیا, دنیا کو دکھا دیا. بیوقوف ہیں وہ لوگ جو وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں, انہوں نے پتہ نہیں جی نماز کی حالت تھی کہ نہیں تھی, پتہ نہیں ان کا وضو تھا کہ نہیں تھا. ارے ان کے وضو پہ شک کرنے والوں, دیکھو وہ تو نیزے پہ چڑھ کے قرآن سنا رہے ہیں, نیزے پہ چڑھ کے قرآن سنا رہے ہیں, تو ان کے وضو پہ شک کر رہے ہو جن کا صدقہ, جن کا نام لینا عبادت ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم علی علی کہو تو یہ تمہاری عبادت ہے. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا عرض کرتی ہیں ابا جان سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, عرض کرتی ہیں ابا جان میں نے کئی بار دیکھا ہے کہ جب آپ بیٹھے ہوتے ہیں تب چہرے کے پردہ کے احکام تو ابھی بھی نہیں ہے چہرے کے, تو وہ سامنے بھی آتی تھی تو کئی بار, لیکن اس وقت ابھی پردے کے پوری طرح سے احکام بھی نازل نہیں ہوتے. تو کہتی ہیں جب بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کیونکہ ساتھ ہی مسجد اور ساتھ ہی گھر ہے نا, ایک ہی چیز ہے بالکل, بیچ میں دروازہ کھلتا تھا. تو جب بھی آپ بیٹھے ہوتے ہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, سارے صحابہ کرام بیٹھے ہوتے ہیں, تو ابا جان میں آپ کو دیکھتی رہتی ہوں, بیٹی تھی نا, اور بیوی بھی کملی والے کی ہے, بیٹی بھی سیدنا صدیق اکبر کی ہے, تو اب نظارے کر رہے ہیں ساتھ ساتھ. تو کہہ رہی ہے کہ آپ کو میں نے جب بھی دیکھا آپ مولا علی مشکل شاہ رضی اللہ عنہ کے چہرے کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, چہرے کو دیکھ رہے ہوتے ہیں.
تو بھجن یہ کیوں؟ تو آپ نے فرمایا بیٹی تم نے سنا نہیں ہے میرے آقا اور تیرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے والی کونو مکان نے فرمایا علی کے چہرے کو تکنا بھی عبادت ہے۔ تو میں تو عبادت کر رہا ہوتا ہوں، میں تو عبادت کر رہا ہوں۔ تو جن کے چہرے کا تکنا عبادت ہے تو ان کے وضو پہ آج لوگ باتیں کریں اور ان کے سجدوں پہ باتیں کریں، پھر کہیں پتہ نہیں نماز تھی کہ نہیں تھی۔ یہ جہالت کے سوا اور کچھ نہیں ہے، یہ صرف ایک جہالت ہے، اور جہالت بھی نہیں ہے، ایمان سے دوری ہے، کیونکہ بڑے بڑے ان پڑھ بھی لوگ ہیں وہ محبت علیہ رسول سے رہتے ہیں، ان کا ایمان بھی کامل ہے۔ علم کا معیار اور ہے، ایمان کا معیار اور ہے۔ تو یہ کہ جتنے بھی اہل ایمان ہیں وہ سب اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ تو یہی اس طرح وہ بے قراری اس منزل کی طرف عاشق کو سرگرم سفر رکھتی ہے جو اس کا منتہی مقصود ہے، یعنی وہ جو عشق الہی ہے۔ ابھی مجھ سے سوال کسی نے کیا کہ زہد کے کیا معنی ہیں، تو میں ان کو بتا رہی تھی کہ یہ زہد کے بہت سارے معنی ہیں، لیکن یہ جو عشق کی گرمی ہوتی ہے انسان کے اندر، جو اللہ کے عشق کی، اللہ کے رسول کے عشق، عشق الہی کی گرمی ہوتی ہے، اس عشق میں رونا دھونا، رات کو اٹھ کے تڑپنا۔ کئی بار میں ویسے اٹھتی ہوں نا، عبادت تو کوئی نہیں رات کو کرتی میں، سیدھی سی بات ہے، اللہ تعالیٰ جو کرتے ہیں اللہ ان کی قبول کرے۔ تو میں سن رہی ہوتی ہوں، میں آج بتا رہی ہوں تو میں بھائی امجد کو سن رہی ہوتی ہوں، تو بھائی امجد اکثر رات کو پڑھ رہے ہوتے ہیں، پچھلے پیر اٹھے ہوتے ہیں نا، تو پڑھ رہے ہوتے ہیں، بڑا اللہ کو گڑ گڑا کے یاد کر رہے ہوتے ہیں، تو میں بڑی خوش بھی ہو رہی ہوتی ہوں، رو بھی رہی ہوتی ہوں کہ ماشاء اللہ چلو شکر ہے۔ ہمارے کہتے ہیں جس گلی محلے میں کوئی تہجد پڑھتا ہے پورے محلے پہ رحمت ہوتی ہے، پورے محلے پہ رحمت۔ تو یہ اللہ کا ہم پہ کرم ہے کہ اللہ نے ہمیں ایسے بندے بھی عطا کیے، اللہ ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے۔ تو اس طرح جو عشق الہی کی گرمی ہے اس میں جو بندہ تڑپ کر اللہ کے ذکر میں روتا ہے، اس کی عبادت میں روتا ہے، اپنی خطاؤں پہ روتا ہے، اس کی عطاؤں کو یاد کرتا ہے روتا ہے، اس کو بھی زہد کہا جاتا ہے، اور پارسائی کو بھی زہد کہا جاتا ہے۔ اس میں بہت سارے اور بھی معنی پائے جاتے ہیں۔ بہرحال ہم نے یہ پڑھا ہے کہ نماز جو ہے نیت کے بغیر نہیں ہوتی، محض حرکات و سکنات کا نام نہیں ہے، بلکہ ذوق شوق کے ساتھ دل کی کیفیت جو ہے وہ صحیح قلبی کیفیت بھی اس کی ہونی چاہیے، تصدیق ہونی چاہیے، دل اور زبان ایک ساتھ ہونے چاہیے کہ پتہ چلے کہ ہم نماز ادا کرنے لگے ہیں۔ چلے آگے چلتے ہیں، ہم تھوڑا سا اور کر لیتے ہیں۔ نماز میں داخل ہونے سے پہلے اپنے آپ کو قبلہ رو کھڑے کر لینے کو استقبال حالت نماز میں کھڑے ہونے سے پہلے چہرے اور پورے جسم کو قبلہ رو کر لینا، تاہم حالت سفر میں اگر سمت قبلہ کا تعین کرنا ممکن نہ ہو تو انسان کو مستثنا قرار دیا گیا ہے۔ چنانچہ اس صورت میں کسی بھی سمت رخ کر کے کھڑا ہونے سے نماز یعنی آپ سفر میں ہیں تو ظاہر ہے گاڑی میں ہے، جہاز میں ہے، ٹرین میں ہے، جنگل میں ہے، کوئی ایسی جگہ ہے کہ آپ اول تو آپ کو پتہ نہیں چل سکتا قبلہ کس طرف ہے، اور یا پھر گاڑی میں ہے، چلے مثال عام گاڑیوں میں لوگ بیٹھتے ہیں اسی کی مثال زیادہ لے لیتے ہیں، تو ہم کہیں جا رہے ہیں تو مثال کے طور پر اگر تو ہم سیدھے اس طرف سے ہم پنڈی کی طرف نکلیں گے تو سیدھا قبلہ کی طرف نکلیں گے، ٹھیک ہے، تو نماز ہم ادا کر لیں گے، سامنے قبلہ ہی ہوگا۔ اگر ہم لاہور کی طرف نکلیں گے تو پیچھے کی طرف آئے گا، لیکن ہم پھر بھی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا فسما وجہ اللہ، ہر طرف اللہ کی توجہ ہے، ہر طرف اللہ کی وجہ کہتے ہیں چہرے کو، چہرہ اب اللہ کا چہرہ انسانوں کی طرح تو نہیں ہے نا، چہرے کا مطلب ہوتا ہے سامنا، سامنے چیز جو ہے جو نظر آنے والی ہے، تو وہ مین چیز ہوتی ہے چہرہ، تو فسما وجہ اللہ، ہر طرف اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، اللہ کی توجہ ہر طرف ہے، تو آپ اس طرح بھی نماز پڑھ سکتے ہیں، وہ گھوڑے پر ہیں، اونٹ پر ہیں، گاڑی میں ہے، جہاز میں ہے، ٹرین میں ہے، اور یا پھر ایسی جگہ پر ہیں، اجنبی جگہ پر ہیں، وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، شہر بھی ہو سکتا ہے، گاؤں بھی ہو سکتا ہے، جنگل، کچھ بھی، لیکن اس میں پانی کی تہوں میں بھی ہو سکتے ہیں، بحر و بر کی جگہ کوئی بھی ہو سکتی ہے، تو اس میں آپ کو نہیں پتا کہ سمت قبلہ کس طرف ہے، چاند پر بھی ہوتا ہے، بالکل صحیح بات ہے، چاند پر بھی، خلاؤں میں بھی ڈیرے ڈالیں، کہیں بھی، تو نماز کو ہر جگہ پڑھنی ہے۔ تو اس وقت پھر آپ کیا کریں گے کہ اپنے دل پر نظر ڈالیں گے کہ میں کس طرف منہ کر کے نماز پڑھ لوں، میں چلو ٹھیک ہے اللہ تو ہر جگہ موجود ہے، میں ادھر کر کے پڑھ لیتا ہوں، آپ کی ہو جائے گی، ٹھیک ہے، نماز ہو جائے گی۔ تو اس طرح قرآن کریم میں استقبال قبلہ کے باطنی ادب کا ذکر اس طرح کیا گیا ہے،
ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजि'i यदऊना रब्बहुम खौफन व तमाअन। इनके पहलू उनके ख्वाबगाहों से जुदा रहते हैं, वो अपने रब को खौफ और उम्मीद की मिली जुली कैफियत से पुकारते हैं। अब ये बात ऐसी है कि पहलू जुदा रहते हैं ख्वाबगाह, यानी बिस्तर छोड़ देते हैं, आराम की जगह अपनी छोड़ देते हैं और छोड़कर अपना राम सुकून छोड़कर अल्लाह के हुजूर खड़े हो जाते हैं। यानी रात को उठते हैं और अल्लाह के हुजूर रोते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, सजदे करते हैं और वो रोते रहते हैं और उम्मीद भी रखते हैं कि अल्लाह कबूल कर लेगा। ये डर भी रखते हैं कि पता नहीं अल्लाह ना कबूल करे, जाया कर दे, मालिक जो है तो हम कुछ कर तो नहीं सकते ना। तो इस मिली जुली कफियत से वो रब को पुकारते रहते हैं। तो ये अल्लाह ताला का हुक्म। नमाज के बातनी अदब का तकाजा यह है कि सारी जिंदगी याद महबूब के लिए वक्फ हो जाए और कल्बी तवज्जो का तमाम तर मिलान इसकी जात की तरफ रहे। ये कफियत हो तो फिर कोई लम्हा महबूब की याद से खाली नहीं गुजरता और इश्क व मोहब्बत की महवियत और इस्तगराक का वो आलम नसीब के दिल में मोहब्बत के सिवा किसी की याद नहीं रहती। यादें के सिवा किसी की याद नहीं रहती। हाँ, दिल में याद महबूब के सिवा किसी की याद नहीं रहती। महबूब की याद, महबूब कौन है? अब दुनिया के महबूब भी हैं, माँ बाप से भी मोहब्बत है, मियाँ बीवी की मोहब्बत भी है, बहन भाइयों की मोहब्बत भी है, दोस्तों की मोहब्बत भी है, औरत की मोहब्बत अपने शोहर से भी है, औरत की मोहब्बत गैर मर्द से भी है, मर्द की मोहब्बत गैर औरत से भी है। इश्क दुनिया के इश्क कह लेना वो भी हैं, लेकिन असल हकीकत में महबूब की याद जो है वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की है। क्योंकि महबूब वो होता है जो चाहता है, एक दूसरे को चाहते हैं, हम उसे चाहते हैं, वो हमें चाहता है, और ये वो चाहत है जो तो पूरी जिंदगी और मरने के बाद हमारे काम आए, जो जिंदगी में और आखिरत में दोनों जहां में काम आए। दुनिया की चाहतें कदम कदम पे छोड़ देती हैं, लम्हा लम्हा छोड़ती हैं। एक लम्हे में हम दोस्त होते हैं, एक दूसरे लम्हे में हम दुश्मन होते हैं। तो असल याद है अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की। तो बच्चों ये कि नमाज की यहाँ तक कि हम रखेंगे क्योंकि मेरे बीच में बात लंबी हो जाती है, तो इधर से रिकॉर्डिंग मेरे बहनों को बच्चों को भी जानी है। तो नमाज हर हाल में पढ़नी चाहिए, नमाज किसी सूरत माफ नहीं है। नमाज को हम जितना नमाज हमारी खूबसूरत होगी, पूरे अरकान के साथ, पूरे क़याम के साथ, अच्छी तरह रुकू सजूद के साथ, तो उसके फ्यूज़ बरक़ात उतने ही मिलेंगे। यहाँ पर कि आपने ये हदीस पढ़ते रहते हैं कि नमाज हर बुराई बेहयाई से रोकती है। तो नमाज कैसे रोकती है? अब बंदों ने, हम लोगों ने ये समझ लिया कि नमाज रोकती है, फला बंदा तो इतनी ही नमाजें पढ़ता है पर फिर भी सूद खाता है, फला बंदा नमाज भी पढ़ता है पर फिर भी शराब पीता है, फला बंदा नमाज भी पढ़ता है पर जुल्म ज़्यादती भी नहीं छोड़ता। तो ये क्या बात हुई? नमाज के लिए तो सरकार ने फरमाया कि नमाज हर बेहयाई बुराई से तो फिर यहाँ क्यों नहीं रोका जा रहा? इसलिए नहीं रोका जा रहा कि नमाज पढ़ी ही कहाँ। नमाज का मतलब यह है कि जब आपने नमाज पढ़नी है, किबला रुख खड़े होके यूं कहना अल्लाह अकबर, जब ये आपने हाथ खड़े कर देने हैं तो आपने क्या किया? जब पुलिस पकड़ती है मुजरम को जब पुलिस पकड़ती है, जब वो गिरफ्त में आ जाता है, जब उसे पता मैं भाग नहीं सकता, तो वो क्या करता? हाथ उठा देता, इकबाल जुर्म कर लेता है। जब किबला रुख खड़े होते हैं तो हम इकबाल जुर्म कर लेते हैं। जब हम इकबाल जुर्म कर लेते हैं तो फिर अल्लाह के हुजूर हम उसके आगे झुक जाते हैं कि या अल्लाह सब तारीफें तेरे लिए, तू ही मालिक है, तू ही माफ करने वाला है, सब कुछ ये उसकी हमदो सना करते हैं। तो जब हमने इकबाल जुर्म कर लिया, हमने एतराफ कर लिया, तो जब एतराफ कर लिया, अल्लाह के हुजूर झुक गए, तो उसके बाद हमारा ईमान का तकाजा, हमारा नमाज का ये तकाजा कि जब हम नमाज पढ़ के निकले तो बाहर निकले तो हम रिज़्क़ हलाल कमाएं, हराम ना कमाएं। हमने नमाज पढ़ी है, अल्लाह से हमने वादा किया ना, जब हमने अल्लाह से अहद किया शराब नहीं पीनी, जुआ नहीं खेलना, जिना नहीं करना, बुराई नहीं करनी, रिज़्क़ हलाल कमाना है, झूठ नहीं बोलना, क्योंकि अल्लाह के हुजूर अभी तो तौबा की, अभी एक नमाज पढ़ी, दूसरी नमाज का टाइम होने वाला है, फिर उसके हुजूर अहद व पैमान होगा।
تو یہ کیوں ہم کریں؟ تو نماز کا یہ اس کیفیت کو دل میں رکھنا، دماغ پہ طاری رکھنا، یہ چیز پھر اس کو برائیوں سے روکتی ہے۔ جب ہم اس کیفیت کو پھینک دیتے ہیں، ہاں ٹھیک ہے سجدہ دیا بھائی چلے میں گئے، تو پھر کل آپ پڑھ رہے تھے نا، جب تک عشق نہ ہو تیرا میری نماز کا امام، کیا تھا اگلا مصرع اسی کے حوالے سے؟ ہاں وہ تھا کہ جب تک نہ عشق تیرا نہ ہو میری نماز کا امام، میرا حجاب بھی، میرا رکوع بھی میرا رکوع بھی حجاب، میرا سجود بھی حجاب۔ ہاں یہ علامہ اقبال کا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں صحیح نماز پڑھنے کی، قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ نماز کا موضوع بھی چلے گا آگے، تو پھر ہم کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ، آپ لوگ بھی دعا کریں، آپ طالب علموں کی دعا قبول ہوتی ہے، دعا کریں اللہ تعالیٰ مجھے بھی، میری بیٹی کو بھی، ہم سب کو بھی صحیح نماز قائم کرنے کی توفیق دے، اور یہ دعا کریں کہ اللہ مجھے بھی تہجد کی پابندی، کبھی پڑھتے تھے، اب ان طبیعتوں نے ایسی مت ماری ہوئی ہے، نہ سونے کے مطلب ٹائم صحیح ہے، نہ جاگنے کے ٹائم صحیح ہے، ساری روٹین ہی خراب ہے۔ تو دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے میں مجھے بھی بھائی امجد کی طرح اٹھ کے راتوں کو مصلے کو آباد کرنے کی، عبادت کرنے کی، تہجدیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم سب کو، ہم بھی اپنے والدین کے لیے، اپنے اساتذہ کے لیے صدقہ جاریہ بنے، کیونکہ جتنا طالب علم اور اولاد جتنا اللہ کے حضور جھکیں گے، اتنا ہی والدین کو اور اساتذہ کو اتنا ہی اجر ملے گا، اس کے لیے صدقہ جاریہ بنے گا۔ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا جنۃ الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین۔ آمین۔ اللہ تعالیٰ خیر و احسن جزائے فی الدار۔